جو ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے اس کے نام اعمال میں 90 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ اگر آپ کو لینا ہے تو بولیں، ورنہ میں بار بار کہوں گا کہ نہیں کہ آپ سبحان اللہ بولیں۔ سنیں شیخ کہ یہ دنیا کیسی دنیا ہے، سب اپنا کہیں بھی ہو کچھ بھی ہو ہمیں نشانہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، ہم ہی کو دہشت گرد کہا جاتا ہے، ہم ہی کو آتنکواد کہا جاتا ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اسلام امن سے پھیلا، پیار سے پھیلا، محبت سے پھیلا ہے۔ شعر پہ اس کا تو ملاحظہ کر لے کہ جو لوگ ہمیں کمزور سمجھتے ہیں، بزدل سمجھتے ہیں، ان کے لیے ایک شعر ہے، ملاحظہ کر لے کہ کمزور نہ کوئی سمجھے